बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन आज हम बात करेंगे इमरान खान को गुज़िश्ता शब जो है रात गए अस्पताल मुंतकिल किया गया, उसकी भी उस पर भी तहफ़्फ़ुज़ात और सहेल अफरीदी ने वाज़ह तौर पर अदम एतमाद का इज़हार किया, फैमिली ने भी अदम एतमाद का इज़हार किया। और इमरान खान की बहन गिरकर शदीद ज़ख्मी, उस पर भी बात करेंगे। और सोशल मीडिया एक्टिविस्ट जो है पीटीआई का, वो भी गिरफ़्तार, जिसने सारी वीडियो बनाई, कल सारा खेल जो है ओपन किया, फिर बाद में सब कुछ चैनल चलाने पर मजबूर हुए। लेकिन सबसे पहले हम बात करते हैं कि इमरान खान के हवाले से जो इन्होंने जारी किया है स्टेटमेंट टिम्स की जानिब से कि इमरान अहमद खान न्याजी उम्र 74 साल 24 फरवरी 2026 को आंखों के इलाज के फॉलो अप की गर्ज से पिम्स लाया गया, जहां इन्हें इंजेक्शन की दूसरी डोज दी गई। प्रोसीजर से कबल माहिरीन पर मुश्तमिल एक बोर्ड ने इनका मुआयना किया, जिसमें कंसल्टेंट कार्डियोलॉजिस्ट शामिल थे, जिन्होंने एको एकोकार्डियोग्राफी और ईसीजी भी की, जिसके नतीजे नॉर्मल आए। अब इस पर यह सवाल पैदा होता है कि इमरान खान को तो सिर्फ आंख का मसला था और अब ये भी किया गया, तो उनकी फैमिली जो शकूक व शुबात का इजहार कर रही है कि इमरान खान को कुछ दिया गया है, इमरान खान की सेहत को बिगाड़ा जा रहा है, तो उनकी पार्टी के लोगों का भी ये कहना है। तो ये तो हुकूमत खुद दुरुस्त साबित कर रही है। ये बड़े सोचने की बात है कि हुकूमत खुद अपने गिर्द फंदा तैयार कर रही है। खुदा न खास्ता ऐसे कुछ संगीन या संजीदा मसाइल हुए तो इनके गले की हड्डी बन जाएगा, इनको ये मुल्क छोड़ कर भी नहीं ये भाग पाएंगे। जिस तरह की सूरत हाल ये पैदा कर रहे हैं, मुझे नहीं समझ आ रही कि ये हुकूमत क्या करना चाह रही है। लेकिन जो पिम्स की जानिब से है, कंसल्टेंट और फिजिशियन ने इमरान खान का मुआयना किया और इमरान खान को स्टेबल करार दिया, ठीक है। और इमरान खान की रजामंदी हासिल करने के बाद ऑपरेशन थिएटर म्यारी मॉनिटरिंग इत्यादि तदाबीर प्रोटोकॉल के तहत जो है उनकी कंसल्टेंट ऑफ थैल्मोलॉजिस्ट और कंसल्टेंट जो है वो रीजनल सर्जन और पिम्स अलशफा अस्पताल की निगरानी में माइक्रोस्कोपी की रहनुमाई से NTVIGF इंजेक्शन की दूसरी डोज दी गई। ये अमल डे केयर सर्जरी के तौर पर अंजाम दिया गया। क़याम के दौरान इमरान खान प्रोसीजर से पहले और दौरान अमल बाज़ा तमाम तर मराहिल में स्टेबल उनका कहना है करार पाए हैं और इन्हें निगहदाश्त की हिदायत और फॉलो अप मशवरे और मुतल्लिका दस्तावेज़ात के साथ डिस्चार्ज कर दिया गया। और एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर पिम्स का ये है, ना नाम है नीचे ना कुछ है जनाब, ये जारी कर दिया गया है। और हमारी सरकारी रिपोर्टें जिस तरह की होती हैं ये हमें भी मालूम है, सबको मालूम है कि हुकूमत किस तरह मैनेज करती है। और दूसरा शक व शुबात इसलिए बढ़ते हैं कि रात को लेकर जाया गया, ये दिन की रोशनी में भी लेकर जाया जा सकता था। क्या ऐसा इतना बड़ा प्रोटोकॉल, तो ऐसे तो जनाब सारी चीज़ें सील और सब कुछ, इसका मतलब है कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है। तो हुकूमत ये शक शुबात खुद पैदा कर रही है। और इस पर सहेल अफरीदी ने वाज़ह तौर पर कहा है कि इमरान खान को ऐसे अस्पताल ले जाया गया जहां माहिर डॉक्टर की सहूलत ही मौजूद नहीं है। उनका कहना था कि इमरान खान को दूसरी मरतबा खुफिया तौर पर अस्पताल मुंतकिल करना इस अमर का सबूत है कि मामला संजीदा नोयत इख्तियार कर चुका है। सहेल अफरीदी ने कहा, इमरान खान की सेहत के मामले पर किसी किस्म की सियासत नहीं की जा रही, बल्कि ये एक इंसानी और कानूनी हक का मामला है। उन्होंने कहा, इमरान खान कोई आम शख्सियत नहीं बल्कि मुल्क के साबिक वज़ीर आज़म और सबसे बड़े सियासी कायद हैं, इसलिए इनकी सेहत से मुतल्लिक किसी भी किस्म की कोताही के संगीन नताइज बरामद होंगे। तो ये मामला हुकूमत उस तरफ लेकर जा रही है जिसमें सब्र का पैमाना लबरेज हो जाए। और ये मैं आपको कैलकुलेटेड तौर पर बता सकता हूँ कि जो इस टाइम सहेल अफरीदी जिस प्रेशर से गुजर रहे हैं, ये ईद के बाद शवाल के महीने में आप इस चीज़ को बढ़ता हुआ देखेंगे। और जिस तरह ये हुकूमत कर रही है, अगर मुलाकातें, मुझे बताएं, इमरान खान अगर स्टेबल है तो उनके मालिजीन से क्यों नहीं मुलाकात की होने दी जा रही? ये तो सवाल बनता है ना। उनके मालिजीन के होते हुए चेकअप नहीं करवाया जा सकता था? फिर दूसरा, फैमिली का होना सबसे ज़रूरी था, उनकी बहनों में से किसी का भी नहीं। भैया लीमा खान साहिबा पर आपको एतराज़ है, नौरीन न्याजी साहिबा हैं और उज़मा है उनकी बहन जो डॉक्टर हैं, वो भी तो जा सकती थी। और उन्होंने ये वाज़ह तौर पर कहा हम किसी का नाम नहीं लेंगे, तो ये तो उन्होंने बिल्कुल वाज़ह किया। इसका मतलब है कि ये सब कुछ छुपाने के लिए हुकूमत जो कुछ कर रही है, शकूक व शुबात पैदा कर रही है। और याद रखें कि ये हुकूमत के गले का फंदा बन जाएगा। ये जो साहिब
اقتدار ہیں یہ بیٹھے ہیں، ان کے لیے عید کے بعد بڑا مشکل ہو جائے گا، کیونکہ پریشر جو ہے وہ بہت شدت کے ساتھ بڑھ رہا ہے۔ اور دوسری جو کارروائی کی ہے، جس مرد مجاہد نے یہ ویڈیو بنائی اور نکل کر آیا وہ بندہ، اور اس نے جو ہے وہ سارا کچھ اس کی ویڈیو بنائی، اور پھر چینلز کو بھی چلانا پڑا کہ عمران خان کو لے جایا گیا اور لے کر واپس بھی پمز اسپتال لے جایا، جیل بھی واپس لے جایا گیا۔ تو یہ اس نوجوان نے یہ سارا بھانڈا پھوڑا، جب اس کو معلوم ہوا تو اس نے عمران خان کی اسپتال سے واپسی کی ویڈیو بنائی، جس پر پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا جو ایکٹیوسٹ ہیں ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ حیدر سعید کو داگل ناکہ سے تحویل میں لیا گیا ہے۔ حیدر سعید کو پولیس وین کے ذریعے پولیس چوکی ڈیالہ منتقل کر دیا گیا ہے۔ حیدر سعید گزشتہ شب پمز اسپتال کے باہر فوٹیج بناتے رہے۔ حیدر سعید نے بانی پی ٹی آئی عمران خان کی پمز اسپتال سے واپسی کے وقت کی گاڑیوں کی فوٹیج بنائی۔ بات یہ ہے کہ ایسی کیا پردہ داری ہے، یہ کون سا اتنا بڑا جرم ہے جو فوٹیج بن گئی ہے؟ آپ رات کے اندھیرے میں جو لے کر جا رہے ہیں اور اتنی اہم شخصیت کو لے کر جا رہے ہیں، تو یہ سارے شکوک و شبہات یہ خود بڑھا رہے ہیں۔ اور فیملی کہہ رہی ہے ہمیں اس پر اعتبار نہیں، پی ٹی آئی کی قیادت کہہ رہی ہے ہمیں اعتبار نہیں، اور آج آ کر آپ دیکھ لیں کہ حکومتی ڈاکٹروں کا موقف جو ہے وہ آپ حکومت بنا کر بھیج دیتی ہے۔ تو یہ اتنا سادہ معاملہ نظر نہیں آ رہا، حکومت خود اس میں الجھاؤ پیدا کر رہی ہے۔ اور میں داد دوں گا عمران خان کی بہنوں کو کہ اتنے جبر، اتنے ظلم کے باوجود وہ ڈٹ کر کھڑی ہیں اپنے بھائی کے لیے۔ اور سب سے بڑی جو میں آپ کو بات بتاؤں کہ عمران خان کی بہن نورین نیازی نالہ جو زیر تعمیر تھا اس میں گری، اس کی ویڈیوز بھی سوشل میڈیا پر موجود ہیں۔ اور نورین نیازی راولپنڈی میں ڈیالہ روڈ پر زیر تعمیر نالہ کراس کرنے کی کوشش کے دوران گری۔ نورین نیازی زیر تعمیر نالہ کراس کرنے کی کوشش کر رہی تھی کہ پاؤں پھسلنے سے نالے میں جا گری۔ تو یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ یہ وہ بہن ہے جس کا اکلوتا بیٹا جیل میں ہے اور اکلوتا بھائی بھی جیل میں ہے، تو اس کے دل پر کیا بیتی ہوگی۔ اور وہ پھر بھی اب تک جو میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں وہ ڈیالہ جیل کے باہر احتجاج اپنے بھائی سے ملاقات کے لیے بیٹھی ہیں۔ یہ افطاری ہونے کے بعد کی میں آپ کو بات بتا رہا ہوں۔ تو آپ یہی سے اندازہ لگا لیں کہ اس خاندان نے یہ طے کر لیا ہے کہ ہم نے جھکنا نہیں ہے، اور حکومت نے یہ طے کر لیا ہے ہم نے اس کو جھکانا ہے۔ تو ابھی تک تو 3 سال کا عرصہ گزر گیا ہے، عمران خان کو یا اس کی بہنوں کو یا اس کے خاندان کو یہ جھکا نہیں سکے، اور آگے بھی یہ جھکا نہیں سکیں گے، کیونکہ عوام اسی شدت کے ساتھ کھڑی ہے، کیونکہ معیشت نہیں چل رہی، کچھ نہیں چل رہا، سب کچھ سٹک ہوا پڑا ہے۔ اور عالمی حالات جس لیول پر جا رہے ہیں، مجھے نہیں لگتا کہ یہ ایسے لگ رہا ہے کہ یہ حکومت خود سیاسی شہید ہونے کا ایک بنانا چاہ رہی ہے۔ لیکن میں آپ کو بتا دوں اس مرتبہ یہ سیاسی شہید نہیں ہوں گے، یہ سیاسی شہید کے علاوہ ان کی تدفین ہو جائے گی۔ جس طرح کی یہ حرکتیں کر رہے ہیں، جس طرح کے یہ شکوک و شبہات خود بھی پیدا کر رہے ہیں، اگر عمران خان کی صحت ٹھیک ہے تو آپ ان کے معالجین کو ملنے دیں۔ ان کی بہنوں نے کہا ہم کسی کا نام نہیں لیں گے، آپ ان کو ملنے دیں۔ آپ وزیر اعلیٰ سہیل افریدی کی ملاقات نہیں کرنے دے رہے، آپ نے جبر کا ایک ایسا ماحول بنایا ہوا ہے جس کی کوئی حساب ہی نہیں ہے، اور ادھر سے عدالتیں اس طریقے سے مینیج ہیں کہ ایک طرف وہ دوسرے جو عام قیدی ہیں دوسرے، ان کو علاج کے لیے بھی الاؤ کر رہی ہیں کہ وہ اپنی مرضی کے مطابق علاج کر سکے، جو پشاور ہائی کورٹ نے دیا تو آپ کو کال والی خبر میں۔ تو یہاں پر ایک بندہ جو لیجنڈ ہے، دنیا بھر میں جو پہچان ہے پاکستان کی، وہ بندہ جو ہے وہ بے آسرا، اور جس نے خود اس ملک کو صحت کارڈ دیا، 3 ہسپتال دیے، اس ملک کو یونیورسٹی دی، نمل یونیورسٹی جیسی، اور بے شمار کام کیے، میں بہت سارے گنا سکتا ہوں، لیکن بات یہ ہے کہ وہ بندہ محروم ہے۔ یہ وہی کام کیا جا رہا ہے جو اس سے پہلے ہم اپنے ہیروز کے ساتھ کرتے آئے، جیسے ڈاکٹر عبدالقدیر کے ساتھ ہم نے کیا، جیسے ہم نے فاطمہ جناح کے ساتھ کیا۔ یہ ایسا ایک لمبا ٹنیور ہے کہ جس کا ہم اندازہ نہیں کر سکتے، لیکن بحیثیت پاکستان ملک ہونے کے ناطے اور پاکستانی ہونے کے ناطے جو ہے یہ ہماری بدقسمتی رہی ہے کہ ہم نے ہمیشہ اپنے ہیروز کے ساتھ بہت برا سلوک کیا، اور ابھی تک تو عمران خان کے ساتھ جو سلوک ہو رہا ہے یہ پوری دنیا میں اس کی مذمت کی جا رہی ہے، لیکن چونکہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے معاملات کچھ ہو رہا ہے، وہ عمران خان جس کی توانا آواز ہے وہ سوٹ نہیں کرتا، اسی لیے اس حکومت کو بھی کھلی چھوٹ ملی ہوئی ہے۔ دیکھتے ہیں آئندہ آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے، لیکن یہ میں آخر میں آپ کو بتا دوں کہ عید کے بعد فیصلہ آخر کار
سرکار جو حکومت کر رہی ہے نا، یہ سڑکوں پر ہی ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔